पंजाब गवर्नमेंट जो इस वक्त भतीजी साहिबा पर मुश्तमिल है, ज़ाहिर है चचा वज़ीर आज़म हैं, भतीजी वज़ीर आला हैं और मियाँ साहब के समधी इस वक्त डिप्टी प्राइम मिनिस्टर भी बन गए हैं और मज़ीद भी कुछ ओहदे होंगे जो ख़ानदान के मुख्तलिफ लोगों के लिए इस वक्त देखे जा रहे होंगे। 5,000 वाले को 50,000 कर दिया, 8,000 वाले को 1 लाख कर दिया। ये तो हाल है इस वक्त इस मुल्क का। और अभी शहबाज शरीफ साहब ने मेरे ख्याल 150 बसों का फिर ऐलान किया है। कितना ज़बरदस्त जो है वो आतमताई की कब्र पर लात मारते हैं ये लोग कि जिस शहर को 15,000 बसों की ज़रूरत है, जो शहर पूरे पाकिस्तान की मईशत चलाता हो, सिर्फ पब्लिक कंजम्पशन और मीडिया कंजम्पशन के लिए आप 150 बसों का ऐलान करके चले जाएं। और पाकिस्तान के अवाम को एतमाद अगर देना है तो एक ही रास्ता है कि सब अपनी अपनी आईनी पोजीशन पे वापस जाएं, जो गलतियां हो गई हैं उससे पीछे हटें और फिर बैठ कर बात करें कि इंशाअल्लाह 16 तारीख को एक बहुत बड़ा मार्च होगा, एहतिजाजी मार्च, और हुकूमत को अपना फैसला हम जो है वो सही फैसला करने पर मजबूर करेंगे इंशाअल्लाह। पंजाब गवर्नमेंट जो इस वक्त भतीजी साहिबा पर मुश्तमिल है, ज़ाहिर है चचा वज़ीर आज़म हैं, भतीजी वज़ीर आला हैं और मियाँ साहब के समधी इस वक्त डिप्टी प्राइम मिनिस्टर भी बन गए हैं और मज़ीद भी कुछ ओहदे होंगे जो ख़ानदान के मुख्तलिफ लोगों के लिए इस वक्त देखे जा रहे होंगे। तो फैमिली एंटरप्राइजेस ये लोग हैं और ये फॉर्म 47 की बुनियाद पर आकर मुसल्लत हुए हैं और ये खुल्लम खुल्ला इनहराफ कर रहे हैं अपने वादों से, और जो हुकूमत ने ऐलान किया उससे उन्होंने वो पीछे हट गए और उन्होंने कहा है कि अब हम गंदम नहीं खरीदेंगे। ज़ाहिर है उस पर गम व गुस्सा है। जमात इस्लामी ने यह फैसला किया है कि इंशाअल्लाह 16 तारीख को एक बहुत बड़ा मार्च होगा, एहतिजाजी मार्च, और हुकूमत को अपना फैसला हम जो है वो सही फैसला करने पर मजबूर करेंगे इंशाअल्लाह। पूरे पाकिस्तान की मईशत का निसार इस शहर पर है, तो इस शहर को हम आइसोलेट नहीं कर सकते जिस तरह माजी में किया गया है। इंशाअल्लाह जमात इस्लामी इस शहर कराची को का मुकदमा पूरे पाकिस्तान में लड़ेगी। और ये जो ऑनरशिप नहीं ली जाती, यहाँ पार्टियां क्या करती हैं, इक़्तिदार में आ जाती हैं लेकिन ऑन नहीं करती, इदारे ऑन नहीं करते। लोग 3-3 साल की जॉब के ऊपर अपॉइंटमेंट पे आते हैं, मुख्तलिफ इदारों में आते हैं, जोड़ तोड़ करते हैं, फॉर्म 47 पर मुसल्लत करते हैं, हमें चले जाते हैं। पानी का K4 मनसूबा आप ट्रैक रिकॉर्ड उठाकर देखें, 1 साल पहले, 2 साल पहले, 4 साल पहले 3-4 हुकूमतें बदली या आगे पीछे होती रहीं विफाकी, पहले सूबे से नहीं बना, फिर वफाक के लोग कहते रहे कि हम बना देंगे, लेकिन किसी ने भी K4 के लिए पैसे नहीं दिए। 200 अरब रुपए का ऐलान करते थे और 15 अरब रुपए PSDP में रखते थे। यही हाल इस हुकूमत ने किया, फिर PDM की हुकूमत, उससे पहले PTI की हुकूमत, उससे पहले, यानी पैकेजेस में पैकेजेस आते रहे लेकिन K4 मंसूबा नहीं बना। कराची की ऑनरशिप कोई नहीं लेता, ये कितने अलमिया की बात है। लोग वोट डालते हैं, नहीं डालते तो डलवा देते हैं ये लोग जबरदस्ती, लेकिन जिनको डालते हैं वो भी ऑन नहीं करते। बदकिस्मती है। और इसलिए आप देखें कि अब गर्मियां बढ़ रही हैं और पानी का ये बहरान शदीद होता चला जाएगा। इसी तरह से यहाँ सीवरेज का S3 मंसूबा नहीं बना। तकरीबन 8-10 दफ़ा तो मुझे बिल्कुल ऐसे याद है कि इन्होंने सर्कुलर रेलवे के इफ्तिताह किए हैं। कभी शेख रशीद साहब आए थे, कभी गिलानी साहब आए थे, कभी जो है वो जरदारी साहब ऐलान कर रहे होते हैं, कभी मुराद अली शाह साहब कर रहे होते हैं, कभी जो है वो विफाक से नून लीग के लोग आकर शहबाज शरीफ साहब ऐलान करते हैं। 36 मरतबा ऐलानात और कई मरतबा इफ्तिताह के बावजूद सर्कुलर रेलवे नहीं बना। अभी ये जो रेड लाइन बन रही है, अजियत बनी हुई है शहरियों के लिए। तो ना इंफ्रास्ट्रक्चर पर कोई तवज्जो है, ना ट्रांसपोर्ट। और अभी शहबाज शरीफ साहब ने मेरे ख्याल 150 बसों का फिर ऐलान किया है। कितना ज़बरदस्त जो है वो आतमताई की कब्र पर लात मारते हैं ये लोग कि जिस शहर को 15,000 बसों की ज़रूरत है, जो शहर पूरे पाकिस्तान की मईशत चलाता हो, सिर्फ पब्लिक कंजम्पशन और मीडिया कंजम्पशन के लिए आप 150 बसों का ऐलान करके चले जाएं और शादियाने बजाएं इस पर, तो ये कोई तरीका नहीं है। ये मास ट्रांसिट प्रोग्राम है, ये लाइट रेल सिस्टम है जो 4 कॉरिडोर का, ये होना चाहिए। और इस पर अगर अब यानी हद हो गई है ना नाअहली की, लेकिन जमात इस्लामी तो अब भी पेशकश करती है कि अगर आपसे नहीं हो रहा तो आप बताएं, बैठें, बात करें। लेकिन क्या करें कि ये जो हुकूमतें हैं ये जिस तरह से करप्शन और लूट मार में लगी हुई हैं, इनके बस में भी नहीं है और ये करना भी नहीं चाहते। इसलिए कराची के ये जेन्युइन इश्यूज हैं जिनको उठना चाहिए। अभी अफसोसनाक कितनी बात है कि मैट्रिक के इम्तिहान हो रहे हैं। मुझे सब साथियों ने बताया कि 3,64,000 बच्चे पेपर दे रहे हैं। 40%, 500 में से 40%, अभी 200 तो हो गए ना। 200 स्टेशन वो हैं जो अपना सेंटर्स वो हैं कि या तो वो बिक गए या उनमें कोई बुनियादी सहूलत मौजूद नहीं है। हमने तस्वीरें देखी कि बच्चे ज़मीन पे बैठकर पेपर दे रहे हैं, लाइट नहीं होती, लोड शेडिंग के इलेक्ट्रिक कर रहा है।
کوئی پوچھنے والا، کوئی اتھارٹی پاکستان میں ہے جو کے الیکٹرک کی اس مافیا سے کہے کہ بھائی سینٹر میں تو کم از کم لائٹ کا اہتمام کر دو، سارا کمپیوٹرائز سسٹم ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. لیکن 18 روپے اضافہ کرنے کے لیے 7 مہینوں کے فیول ایڈجسٹمنٹ چارجز کے لیے وہ نیپرا میں چلے گئے اور ان کو مل بھی جائیں گے، اس لیے کہ نیپرا کا، کے الیکٹرک کا اور حکومت کا ایک شیطانی قسم کا اتحاد ہوتا ہے ہمیشہ، اور انہیں عوام کی پرواہ نہیں ہے. میں کتنی مرتبہ ہم یہ مطالبہ کر چکے ہیں کہ پاکستان میں جب یہ سرکولر ڈیٹ کی وجہ سے اور یہ آئی پی پیز کے معاہدوں کی وجہ سے جب اضافی بجلی کے پیسے پاکستان کی قوم دے رہی ہے تو پھر کے الیکٹرک مہنگی بجلی کیوں بنا رہا ہے؟ اس کو کیوں دیا ہوا ہے یہ لائسنس؟ اور نیشنل گرڈ سے کراچی کو بجلی دے دیں جو آلریڈی ہمارے پاس موجود ہے، جس کے پیسے پاکستانی قوم دے رہی ہے. تو آپ اس کو، جو اس کی جنریشن ہے، اگر اس کو مل جائے جو آلریڈی بجلی ہمارے پاس موجود ہے تو یہ تو نکلیں گے نا ایک طرف. یہ بوجھ تو فیول ایڈجسٹمنٹ چارجز کا کراچی کے عوام پہ نہیں پڑے گا، اور اس سے جو صنعتوں پہ بوجھ پڑتا ہے، اس سے جو مجموعی طور پر پریشانی ہوتی ہے. پھر اس کے بعد ٹرانسمیشن اور ڈسٹریبیوشن کے لیے کتنی مرتبہ ہم نے کہا کہ اس میں مونوپلائز سسٹم ختم کیا جائے، لیکن چونکہ پہلے سے چیزیں طے ہوتی ہیں تو یہ لوگ مل کر کرپشن کرتے ہیں اور مافیاز کو ہم پر مسلط کر دیتے ہیں. تو یہ سلسلہ اب ختم ہونا چاہیے، اور اس پر بھی انشاءاللہ تعالی جماعت اسلامی کی آواز صرف کراچی میں نہیں پورے پاکستان میں گونجے گی. محمد حسین مہنتی صاحب تشریف فرمائیں. اس وقت صوبہ سندھ میں بدامنی کی جو صورتحال ہے، آپ نے وہ بچے کی ویڈیو دیکھی ہوگی جس کو زنجیروں سے باندھا گیا تھا. آپ تصور تو کریں ان ظالموں. کہاں ہے حکومت؟ 16واں سال میں ہے اس وقت، لگاتار پیپلز پارٹی کی حکومت ہے. مجھے بتائیں نا کہ کیسے ممکن ہے کہ ان کچے کے علاقوں میں جن بھاری جو یہ وہ اسلحہ ہوتا ہے، یہ آیا کہاں سے؟ یہ الاؤ کس نے کیا؟ یہ سارے ادارے بتائیں، یہ پہنچا کیسے؟ اور پھر اس کے بعد وہاں پر انہوں نے پوری اپنی عملداری قائم کی ہوئی ہے. جو لوگ بھی سندھ کے پورے اس نظام کو جانتے ہیں وہ کیا نہیں سمجھتے کہ بڑے بڑے سرداروں اور وڈیروں کی مرضی کے بغیر یہ کام نہیں ہو سکتا؟ اور جب وہ سردار اور وڈیرے حکومتوں میں شامل ہوں، ان کا اثر و رسوخ ہو، تو پھر آپریشن کیسے ہوگا؟ کبھی کہتے ہیں کہ آرمی اور رینجرز اور پولیس مل کر آپریشن کرے گی، کبھی کہتے ہیں کہ سندھ پولیس اور پنجاب پولیس مل کر آپریشن کرے گی. لیکن عملاً تو لوگوں کے ساتھ یہ صورتحال ہے کہ موٹر وے، عام سڑک تو چھوڑ دیں، موٹر وے پہ مغرب کے بعد لوگ سکھر سے آگے سفر نہیں کر رہے. موٹر وے پہ لگے ہوئے سارے کیمرے ڈاکو لے گئے، گرلیں اس کی اٹھا کے لے گئے، اور اس وقت انسیکیور ہیں لوگ. جب موٹر وے پہ انسیکیور ہیں تو آپ بتائیں یہ کن کوٹ میں اور کشمور میں اور جیکب آباد میں اور اس کے غوث پور اور کرم پور اور شکارپور اور ان سب جگہوں کے اوپر لوگوں کا کیا حال ہوگا اس وقت؟ لوگ نیشنل ہائی وے تو چھوڑیں، موٹر وے پہ سفر نہیں کر رہے. کون رسپانسبل ہے؟ 16ویں سال میں داخل ہو گئی ہے لگاتار حکومت میں اس وقت پیپلز پارٹی وفاق میں بھی ہے. صدر صاحب بھی تشریف فرمائیں. روز یہ ہوتا ہے کہ ہم وفاقی وزارتیں بھی لے رہے ہیں کہ نہیں لے رہے ہیں، لیکن حکومت تو پیپلز پارٹی، نون لیگ اور ایم کیو ایم کی ہے. اب یہ کچھ بھی کہتے رہے، ایم کیو ایم والے کچھ کہتے رہے، فلاں کہتے رہے، لیکن یہ سب حکومت کر رہے ہیں. اور حکومت بھی فارم 47 کی ہے، عوام کی رائے کی تو ہے ہی نہیں. 45 پہ تو حکومت بنی نہیں ہے. غلط کیے گئے ہیں، 5000 والے کو 50,000 کر دیا، 8000 والے کو 1 لاکھ کر دیا. یہ تو حال ہے اس وقت اس ملک کا. تو یہ ان کی ملی بھگت کے بغیر ڈاکو طاقتور نہیں بن سکتے. تو اس وقت جو اتنا پریشان ہے اس وقت سندھ کے لوگ اور سفر کرنے والے پورے پاکستان کے لوگ جو وہاں سے سفر کرتے ہیں، آپ یہ دیکھیں کہ ہندو برادری کے لوگوں کو یہ خاص طور پر اغوا کرتے ہیں، اور اس لیے کرتے ہیں کہ وہاں کیونکہ تاجر طبقہ بڑی تعداد میں اس برادری سے تعلق رکھتا ہے تو زیادہ پیسے ملیں گے. آپ کیا میسج دینا چاہتے ہیں پوری دنیا کو؟ ویسے تو آپ مائنورٹیز کا پہاڑا پڑھتے ہیں اپنے خاص ایجنڈے کے لیے، کرتے کراتے تو آپ مائنورٹیز کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. اور دوسری طرف جب مائنورٹیز کے لوگوں کے ساتھ یہ سلوک ہو رہا ہو تو حکومت کچھ تماشا دیکھ رہی ہوتی ہے. اس لیے یہ کچے کے ڈاکو اور پکے کے ڈاکو ایک اشتراک ہے جو مسلط ہے اس وقت پورے ملک کے اوپر. اور آپ کراچی میں بھی اسٹریٹ کرائم کا جو حال ہے وہ کسی سے چھپا ہوا ہے. ہزاروں وارداتیں ہو رہی ہیں ہر مہینے میں. کتنے لوگ قتل ہو چکے ہیں چند مہینوں میں؟ میرے خیال ہے 30 تک کے قریب اس سال میں لوگ صرف اسٹریٹ کرائم میں قتل ہو چکے ہیں کراچی. کوئی پوچھنے والا ہے؟ 70 ہو گئے ہیں. یہ جو مئی تک میں 70 افراد.
صرف چیزیں چھینتے ہوئے قتل ہو گئے. آپ اندازہ تو لگائیں, باقی تو جو حال ہے وہ ہے. تو اس لیے ان ساری صورتحال پر کراچی کی اس آواز کو پورے پاکستان میں گونجنا چاہیے, اور پاکستان کے لوگوں کے جو بنیادی مسائل ہیں ان سب کا حل ہونا چاہیے. میں اس موقع پہ یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان میں عوام کی رائے کے مطابق حکومت نہیں بنی ہے. اور یہ جو پری پول انجینئرنگ پہلے ہم سنتے تھے, ڈیورنگ پول انجینئرنگ سنتے تھے, پھر پوسٹ پول سنتے تھے, اب انہوں نے کہا کہ یار یہ سب چیزیں تو ہم کرتے ہی ہیں, یہ بھی چلیں گی, لیکن ایک انجینئرنگ کر لو کہ جو بھی لوگوں نے رائے دی ہو وہ ایک طرف کر دو, اور جب فارم 47 جاری کرو تو اپنی مرضی کا کر دو اور اس پر حکومت بنا لو. تو یہ جو ایڈوانس انجینئرنگ ہے جو اس وقت کی گئی ہے, میں سمجھتا ہوں یہ زہر قاتل ہے ملک کے لیے. یہ عوامی رائے پر ڈاکہ مارنا, یہ جمہوریت کو کچلنا, یہ عوام کی رائے پر شبخون مارنا, اس سے پاکستان آگے نہیں بڑھ سکتا. یہ جتنے بھی دعوے کریں, مصنوعی قسم کے بیانات دیں, سعودی عرب کے چند لوگوں کو بلائیں, تقریر کریں اور بھیج دیں, اور پھر کہیں کہ اب $30 بلین آ رہے ہیں, پہلے اعلان کیا تھا $25 بلین آ جائیں گے, یہ اعلانات سے کچھ نہیں ہوگا. پاکستان کے عوام کو اعتماد اگر دینا ہے تو ایک ہی راستہ ہے کہ سب اپنی اپنی آئینی پوزیشن پہ واپس جائیں, جو غلطیاں ہو گئی ہیں اس سے پیچھے ہٹیں,